اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے تمام دوستو، بہنوں، تو بھائیوں، میرے طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھ کی جو شکیل ولاگز تے جنہوں میرا چینل سبسکرائب نہیں کیتے ضرور سبسکرائب کرے۔ تے جناب علی دو دھڑے ہو گئے بیمار ہوئے ہیں تے بڑا سخت بخار ہویا تے آواز تسیں پتہ لگنا ہو سی، ذرا نزلہ بخار کھانسی بڑا سخت رہا۔ اج تھوڑی جی طبیعت سنبھلی ہے تے گیا ساں پرسوں دئیے، اساں دیہڑی ٹھیک ساں تے راتی جڑا طبیعت بہت خراب ہوئی رہی ہے تے کل بھی پوری دیہڑ مطلب ہے منجے بری رہے ہیں۔ راتی جڑیاں گولیاں ہنیاں کھائی تے رضائی بڑے ساں تے کوئی پرسینہ ہی نہ آیا تھا، سویرے کوئی طبیعت کوئی سیٹ ہوئی ہے تے ہوں جلیا اسلام گڑھ وہ جمع دیتا سی کرینا سی کہانی کرانے واسطے، اس نے جو تیل بھی لکڑ سی تے اس تو بعد اس نے جو کھل بھی لکڑ سی جمعنی تے آج جو پھر اس نے ولاگ آج ضرور دسا انشاءاللہ تعالی آج جو پھر اس نے اسلام گڑھ بازار نا وزٹ بھی کراساں آج جو پھر نالو نال۔ جناب علی زہر نہیں دکان برائی گئی ہیں ملیا رہنی پر ٹریلا کھلتے آ کھلو والا ہے ویچ سکنے ہو، میں ہوں کولو والی سائڈ جلیا صوفی عبد الرشید کریانہ مرچنٹ شائن مارکیٹ والا کہانی کیتی ہے نے ہوں جلیا۔ جناب علی کہانی کرائی کی ہے تے یہ بسارا والی ہے مشین، کولو کیڑی سائڈ ہے تو سنا ویڈیو بنا پیا ہوئے پرانے ترد والا کولو ختم نیا ترد نا چلو سب لانے ات سکنے کہانی کنی کہ جی ہاں کھل ہے اپنا بتھاڑا ٹکی جناب علی ہوں لے لے نا تیل بھی موٹر سائیکل لائی کہ جمع بھی کھل جی لکڑی ہے یہاں ٹریلا کھلتے یا کھلو والا یہ لالے موسے سے جدھر بھی چاہنے نا لانے پے تکو بازار نہیں لام حسین سویٹ ہاؤس جنگینا ہوٹل تکو۔ جناب علی آ سبزی لینے ہیں پہ کالج تو تھوڑی بیک سائڈ جڑی ہے دکان ہے، مٹر کھندے ہیں گاجر کھندیاں تو مناسب ریٹ نہ تھی لب سن ٹماٹر کیا ریٹ ہے کلو بھائی اڑو ہے چلو جی مہربانی سونی گوبھی کا ریٹ جانا پیا تکی سکنے ہر چیز جی فروٹ اتو مل سی ماشاء اللہ دکان بھی بہت خوبصورت طریقے لائی ہے پیاز آلو گنگلو ٹر ٹینڈا گاجر کریلا کریلا یہ بارہ میش ہی ہوئی گیا ہوں سندنا پالک ہے جی الا دے اڑو نا مولیاں یہ کہڑے باغ نہیں ہیں سچی پے پنجاب نہیں نہیں یہ بجاڑا نے یا بنگڑیلا کلو کیا ریٹ ہے گڈا گڈا کیا ریٹ ہے ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਨੇ ਦਾ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਫਰੀ ਨਾ ਜੀ
اپنی دکان نے بارے بھائی کس مقام پر ہے رمضان چلو جی اللہ پاک خیر کرے تے لوکاں نال تساں وی ڈیلنگ چنگی کرے تے اللہ تعالی تسیں روزی برکت باسی انشاءاللہ اللہ سونے نے والا ہے جی ہاں مہربانی شکریہ جناب علی سبزیاں لے آئے ہیں تے جوانی کھال بھی ہے تکو موٹر سائیکل اپٹی کی ہے تیل بھی کنی آیا تیل بھی تقریباً 3.5 کلو نکلے آ 14 کلو جمعہ دتا سی 12.5 کلو اپنا سی 1.5 کلو کنی دے دتا سی انہیں اتوں ہی 500 روپیہ دے آئے ہیں کہانی کرنے نا آئی گئے ہوں گھر ٹھیک ہے میرے سنگیو دوستو تے بھنوں بھراؤ تساں ویڈیو ضرور تکسو شیئر کر سو کمنٹ کر سو تے لائک کر سو تے انشاءاللہ تسیں ضرور ویڈیو پسند آئی ہو سی تے اور سی سارے ہمیں سلام پیش کرنا جی میری ویڈیو تکنے شیئر کرنے کمنٹ کرنے تے ٹھیک ہے اللہ سنانے والا ہے